अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिस तरह से आप सपोर्ट कर रहे हैं और मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। कल बहुत मसरूफ़ रहा इसलिए मैंने कोई एक्टिविटी नहीं की ज़्यादा, लेकिन आज मैंने कहा कि यार लाइव आने से बेहतर है थोड़ा-सा अपना रिकॉर्ड करके आपको जो है आपसे एक कनेक्शन है उसको तोड़ूँ नहीं, डेली जो गैप आता है वो भी ना रहे। अ, अमेरिका के बारे में मैं सिर्फ़ इतना बोलूँ कि बहुत अच्छी कंट्री है, ज़बरदस्त कंट्री है। इस मुल्क में अपॉर्च्युनिटीज़ बहुत हैं, लेकिन इतनी आसान नहीं है जितना हम सोचते हैं, जितना मैं वीडियोज़ में शायद कहता हूँ, इतनी चीज़ें आसान नहीं हैं। बहुत मुश्किल भी हैं और आपको अपने फ्यूचर की जंग लड़नी पड़ती है। और उस जंग में मैं हमेशा कहता हूँ कि भई आपकी एज चली जाती है और आपका जो बुढ़ापे का जो है ना वो टाइम आ जाता है और आपके पास होता सब कुछ है लेकिन फिर आप आइसोलेट हो जाते हो, अलग हो जाते हो। आपके बच्चे जवान हो जाते हैं और फिर आप जो है एक साइड में रिटायरमेंट वाली ज़िंदगी के लिए तो अपना मुल्क बहुत बेहतरीन है। और जिस तरह से हमारे कल्चर है, वो कल्चर हमारा ये है कि हम फैमिलीज़ के साथ जुड़े हुए होते हैं। हमारा एक भली अ, कमाए ना कमाए लेकिन हम शाम में होटलों पे जाके टाइम स्पेंड करते हैं या किसी के घर पे चले जाते हैं या बाहर बैठ के हम एक गपशप लगाते हैं ना, यहाँ ये कल्चर नहीं है। यहाँ शाम में मैं देखता हूँ इधर कोई मार्केट होती है, वहाँ बुज़ुर्ग आपस में बैठे हुए होते हैं तो उनकी आपस में गुफ्तगू बहुत चल रही होती है, थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड करते हैं। लेकिन वही टेंशन होती है कि साइकिल कैसे चलानी है। यहाँ एक दिन भी जो है ना पैसे के बगैर नहीं गुज़रता। पैसा, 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 पैसा क्योंकि हर चीज़ पैसे से जुड़ी हुई है। हमारे मुल्क में ये है भाई किराया ज़ाहिर है इनकम कम है, वो इम्पैक्ट पड़ता है लेकिन किराए की घर ले लिया आपने, कहीं जाके रुके तो वो आपका एक थोड़ा-सा भी सिस्टम है तो चलता रहता है। किसी से उम्मीद रखी, पूरी हुई, नहीं हुई भूखे भी सो गए, कोई मसला नहीं, लेकिन यहाँ बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम कि आपको यहाँ इलीगल नहीं होना, जो आप अगर आउट ऑफ स्टेटस हो गए तो समझिए आपके सारे काम खराब हो गए। तो वो जो स्टेटस है ना, उसको लेके चलना भी बड़ा ज़रूरी होता है, जो यहाँ नए लोग आते हैं, जिन्होंने आकर यहाँ स्ट्रगल की और सब चीज़ें उनको मिल गई ना, तो वो उनकी ख्वाहिश समझो पूरी हो गई। अब वो बेज़ार हैं। मैंने ऐसे लोगों को देखा कि जिन लोगों के पास जो वाक़ई जो चीज़ नहीं होती, वो उसके लिए भागते हैं। मिसाल तौर पे भई अमेरिकन ग्रीन कार्ड नहीं है, तो लोग उसके लिए भागे जा रहे हैं। भई मिल गया तो थोड़ी-सी वो अहमियत ख़त्म हो गई, फिर सिटीज़नशिप के लिए भागते हैं। फिर जब सिटीज़नशिप मिल जाती है, तो कहते हैं यार ठीक है, अब तो क्या किया। मतलब वो जो चीज़ मिलती है, वो हमारे इंसान की एक नेचर है वो खुश नहीं रहता। तो बहरहाल मैंने बहुत सारे दो यहाँ पाकिस्तानियों को देखा है, इन्होंने स्ट्रगल की, अपने आप को बहुत जो है ना सेटल कर लिया, अ, हर चीज़ कर दी। लेकिन मैंने सबसे बड़ी बात जो आपको बताऊँ, यकीन करें मेरा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख-लाख एहसान है, साढ़े 6 महीने 6 महीने से ऊपर हो रहा है। कभी किसी से मेरा कोई काम नहीं पड़ा है। मतलब छोटी-सी फ़ेवर होती है ना, वो ज़रूर किसी को कहा भी होगा कि कोई हल्की-हल्की कोई मशवरा लेना होगा तो होगा, वरना मेरा किसी के सामने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख एहसान है, किसी के सामने हाथ मैंने नहीं फैलाया या कोई मदद नहीं ऐसी माँगी कि जिस पे मैं कहूँ कि मेरी मदद नहीं हुई और ना यहाँ होती नहीं है वैसे भी और ज़रूरत भी नहीं पड़ी, तो मैं बड़ा खुशनसीब हूँ कि मुझे किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। 2-3 चंद लोग हैं ना, वो भी पता लग जाता है कि कौन आपका पराया है, अपना है, कौन पराया है। तो मेरे लिए तो कोई कंप्लेन मेरी किसी से नहीं है, लेकिन मैं आपको सच्ची बात बताऊँ, ये जितने भी मौजाटी आके दावे करते हैं, हमने बड़ी खिदमत की पाकिस्तानियों की, इंडियन की या कोई कहेगा हमने ये कर दिया, मुमकिन है इंडियन ने किया होगा, लेकिन भाई पाकिस्तानी कम्युनिटी में हमारे जितने भी लोग हैं, सिर्फ़ पीआर चाहिए, पीआर के बगैर यहाँ आपका कोई काम नहीं होता। मतलब शुरू में लोग आते थे, जॉब्स ढूँढते थे, तो उसके लिए क्या करते थे, पर्चियाँ जाके बना के, फ़ोन नंबर लिख के जाके गैस स्टेशनों पे कहीं लगा देकर आते थे कि भाई आपको जॉब की ज़रूरत है तो बताना। तो उस वक़्त ज़रूरत होती भी थी। उस वक़्त ये होता था कि लोग कम होते थे और ऑटोमेटिक पूरा सिस्टम नहीं था कैश का, रजिस्टर बनाने पड़ते थे, पुराना सिस्टम था। तो उसमें जो है ना लोगों को उस वक़्त भी बहुत तकलीफ़ होती थी लेकिन हो जाता था काम।
اب آپ کا یہاں کنیکشن کے بغیر کوئی کام نہیں ہے۔ اور یہ جو دعوے کرتے ہیں لوگ کہ ہم نے بڑی یہ کر دی، کسی قسم کی کوئی نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ جو لوگ بلاتے ہیں وہ اپنے خاندان کے لوگوں کو بلاتے ہیں، ان کو ایڈجسٹ کرتے ہیں، یا کوئی دوست یار ہے وہاں سے کسی نے بول دیا، اس کا بیٹا، اس کا بھائی، کسی کا دوست۔ تو پی آر کے بغیر یہاں آپ کا کوئی کام اپنے دیسی لوگ نہیں کرتے، اور آپ کو کبھی بھی کوئی ایسی سپورٹ آپ کو نہیں ملتی جو نئے آنے والے بندے کو ملتی ہے۔ جیسے نئے آنے والے بندے کو ضروری ہے کہ یار اس کا خرچہ چلتا رہے، تو ظاہر ہے اس کو جاب چاہیے۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی نہیں ہوتا، اللیگل ہے۔ یہاں بھائی 99% جتنے بھی لوگ آتے ہیں نا وہ کام کرتے ہیں، چاہے وہ ڈاکیومنٹ ہو نہ ہو، سائٹ پہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اس حکومت کی سب سے بڑی اچھی بات بتاؤں، اس ریاست کی یا اس امریکہ کی، ان کو سب پتہ ہوتا ہے۔ وہ تب تک ایکشن نہیں لیتے جب تک کوئی کمپلین نہ کرے۔ وہ کمپلین کوئی اپنا ہی کرتا ہے تو ہوتا ہے، ورنہ نہیں۔ ان کو سب پتہ ہوتا ہے کہ ادھر جائیں گے تو یہ چیز ملے گی، لیکن وہ کسی کو تنگ نہیں کرتے۔ مطلب ان کو پتہ ہے یار کسی بندے کا کام چل رہا ہے، کوئی بیچارہ کما رہا ہے تو ٹھیک ہے، محنت کر رہا ہے نا، اس محنت کا جو اجورا ہے وہ اس کو مل رہا ہے، اجرت مل رہی ہے، تو وہ اس میں ٹانگ کبھی بھی نہیں اڑاتے۔ یہ میں نے ان کا جو سسٹم ہے دیکھا ہے، کیونکہ 70 لاکھ ایسے انڈاکیومنٹڈ لیبر ہے یہاں جو کام کر رہی ہے، اور بارڈر کراس کر کے آ رہے ہیں سب کچھ۔ تو بھائی یہ کوئی کہے کہ اس ملک میں 100% صحیح آپ کا ڈاکیومنٹ ہوگا تو کام ہوگا، ایسا ہے نہیں، لیکن ہونا چاہیے پراپر۔ آپ کے پاس جو ورک اتھورائزیشن ہے وہ ہونی چاہیے، تب ہوتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو ہو رہا ہے، میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ لوگوں کو بیچاروں کو سپورٹ نہیں ملتی۔ اور مطلب آپ کسی کو کہیں گے تو وہ اس طرح سے اپنے اپنے دوست بھی جو ہے نا وہ دور ہو جاتے ہیں۔ تو یہ چیزیں یہاں ہیں، لیکن یہ ہے کہ ملک بہت اچھا ہے ماشاءاللہ۔ یہاں کمیونٹی کی ویسے بات کریں، گیدرنگوں کی، تو بہت اچھے ہیں۔ اب ہیلپ فل کتنے ہیں میں اس پہ فی الحال نہیں بولوں گا کوئی۔ میں تو مطلب یہ ضرور کہوں گا، جن لوگوں سے بھی پوچھا ہے جو بیچارے کبھی مجھے میسج کرتے ہیں، اب ایک پورٹ آتھر میں ہیں، بڑے کسی فنکار گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے والد صاحب بہت بڑے فنکار تھے۔ اب مجھے تھوڑا بس اس بات کا دکھ ہوا کہ میں نے ان کو کہا میں آپ کو کال کرتا ہوں، انہوں نے دڑا دڑ کالز کی، دھڑا دھڑ، میری ساری ریکارڈنگز خراب ہو رہی تھی، تو مجھے ان کا ٹیمپرریلی فون نمبر بند کرنا پڑا۔ تو مطلب وہ شخص بھی وہاں پریشان تھا، نام نہیں بتاؤں گا، لیکن انہوں نے کہا یار مجھے کہیں سیٹل۔ اب میں سچی بات بتاؤں، میں نے 2 گونگے اور بہرے ایک آئے ہوئے تھے، ان کے لیے میں نے کوشش کی، نہیں ہوا۔ جتنے بھی میں نے پاکستانیوں کو مطلب بولا کہ ان کی تھوڑی سی مورل سپورٹ ہوتی ہے، کوئی نہیں کرتا۔ اور جو لوگ مجھے فون کرتے ہیں کہ یہ سپورٹ چاہیے، یہ چاہیے، تو میں ان کو یہ بولتا ہوں بھائی مشورہ ہے اٹارنی سے لے لیں، کیونکہ میں اٹارنی ہوں نہیں، اور جو میرے پاس معلومات ہے وہ میں ضرور شیئر کروں گا، لیکن میں کسی کو کیا مشورہ دوں جو قانونی ہوتا ہے، جو بڑا کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے، تو میں مشورہ اس کو نہیں دے سکتا اس کے بارے میں جو لیگل بڑا ڈیٹیل میں پوچھتے ہیں، کیونکہ دوست موسٹلی یہ پوچھتے ہیں ہیلو کیا حال ہے بھائی، اچھا الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، اچھا پھر آپ سے ایک چھوٹا سا کام ہے بھائی حکم کریں، اچھا پھر ہم کیا کر سکتے ہیں، پھر وہ ایک جواب دو، دوسرا دوسرا تیسرا، وہ جو چھوٹا کام ہے نا وہ 100 سوالوں پہ چلا جاتا ہے۔ تو جو 100 سوالوں کا کوئی بھی انسان اور روبوٹ بھی جواب نہیں دے سکتا، تو یہ چھوٹی چیزیں یہاں اس ملک میں لوگوں کو پریشان کر رہی ہیں، لیکن کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے۔ میں اس لیے کبھی کبھی کامران صاحب کی ویڈیو رکھ لیتا ہوں، سوالات لے کے جا کے ان سے پوچھ لیتا ہوں، تاکہ آپ لوگوں کو یہ معلومات ملے۔ لیکن سچی بات یہ ہے اور دل کی بات یہ ہے کہ یہاں کوئی پاکستانی آپ کا میجارٹی، وہ میں کہتا ہوں کوئی فرشتے لوگ پتہ نہیں کہاں ہوں گے، لیکن کام نہیں آتے۔ ان لوگوں کا آتے ہوں گے جن کی کوئی کنیکشن ہوگا، جن کا کوئی واسطہ ہوگا، جو کہ کسی طرح سے بیچارے سفارش کروا کے یا کہیں نہ کہیں لکھتے ہیں، لیکن نہیں مدد کرتے، یہ ہیلپ فل نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ سیدھی سیدھی بات بتاؤں، چاہے نیو یارک ہو، چاہے ہیوسٹن ہو، چاہے کہیں بھی ہو، آپ کا جب تک یہاں پی آر نہیں ہے، جب تک آپ کی سورس نہیں ہے، جب تک آپ کا کوئی واسطہ نہیں ہے، تب تک آپ کا کوئی کام نہیں ہوگا، اور چاہے آپ ادھر رل جائیں کھپ جائیں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو اس لیے میں ہمیشہ لوگوں کو ڈے ون سے کہتا ہوں اپنی گھوٹ تو نشہ تھے ہوئے، تو اپنی گھوٹ کے چکر میں ہیں۔ اور کمیونٹی وائز جیسے میں نے بتایا تھا کہ بھئی یہاں اسماعیلی کمیونٹی، ان کا کوئی ایک ظاہر مذہبی بھی ایک وہ کنیکشن ہے، تو وہ بڑے پاورفل ہیں۔
وہ ایک دوسرے کی مدد بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور کوئی ان نون بندہ بھی آئے تو ان کی اپنی کمیونٹی میں وہ بہت زیادہ کام کرتے، اسپتالیں چلا رہے ہیں، بینکیں چلا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہمارے نام کے ہی ہیں سارے۔ تو میں کسی کی دل آزاری نہیں کرتا ہوں گا، ظاہر ہے ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہوں نے بہت کام کیے ہوں گے، پتہ نہیں چلتا، لیکن میجارٹی 100 میں سے 10% ایسے لوگ شاید ہوں گے جو کام کرتے ہوں گے، خدمت کرتے ہوں گے ان نون لوگوں کی، لیکن ان نون لوگوں کی کم ہے، نون لوگوں کی زیادہ ہے، ان نون لوگوں کی کم ہے۔ تو الحمدللہ میرا تو اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے، کسی کے سامنے ابھی تک ہاتھ نہیں پھیلایا۔ یہ میں ان لوگوں کے لیے بتا رہا ہوں جو لوگ مجھ میں امید رکھتے ہیں نا، مجھے بولتے ہیں یار یہ چیز چاہیے، یہ کرنا ہے، یہ ہمیں سپورٹ کرو، تو میں ان کو انفارمیشن دے سکتا ہوں، یار میرا کام انفارمیشن دینا ہے۔ دوسرا وہ انفارمیشن جو ہوگی تو دوں گا، زبردستی تو میں کسی کو نہیں بتا سکتا۔ سیکنڈ، لائف یہاں بہت بہت خاموش ہے، بالکل آپ ایسے لگ رہے ہو جیسے قبرستان میں کھڑے ہو نا، خاموشی، گھر کے اندر بیٹھے رہو، ٹی وی دیکھے رہو۔ تو یہاں کے جو موسٹلی بچے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ صرف انہی چکروں میں ہوتے ہیں، موبائل، ٹی وی اور گیمنگ، تو ان کا جو کنیکشن ہے لوگوں کے ساتھ وہ کم ہے۔ کچھ فیملیز اپنے بچوں کو ٹائم دے رہی ہیں، ان کو انگیج رکھ رہی ہیں اپنی زبان میں، اپنے اس میں، لیکن باقی چیزیں نہیں ہیں۔ اور میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے جو اپنی فیملی میں رہ کر مطلب اپنے بچوں سے اردو یا سندھی یا پنجابی بولتے شرم محسوس کرتے ہیں، شرم۔ سندھی تو زیادہ کرتے ہیں، لیکن ان کو یہ ہے کہ شاید ہم اپنی مادری زبان میں بچوں سے بات کریں گے تو شاید ان کا وہ اسٹیٹس نہیں بہتر ہوگا، انگلش صحیح نہیں ہوگی۔ بھئی انگلش تو یہاں کے اسکولوں میں سیکھ جاتے ہیں۔ اب میری چھوٹی جاتی ہے تو اس کا ایکسینٹ بھی بہتر ہو گیا ہے، اس کی انگلش بھی بہتر ہو گیا، لیکن وہ 3 زبانیں بول رہی ہے نا، سندھی بھی بول رہی ہے، اردو بھی بول رہی ہے۔ تو بچوں کو جتنی زبانیں سکھانا چاہیں آپ سکھا سکتے ہو، بچوں کے ساتھ جتنا ہو سکے آپ اپنی مادری زبان میں بات کریں، تاکہ ان کو وہ ٹائم جو ہے نا ان کو لگے گا سیکھنے میں۔ جب وہ گھر جائیں گے، جب ایک نسل ختم ہوگی تو دوسری نسل جب اپنے ملک جائے گی، اپنے لوگوں سے، تو وہ کیا انگلش میں کمیونیکیٹ کریں گے کیا؟ وہاں تو ایجوکیشن ہی نہیں ہے۔ تو بچوں کا جو ہے نا زیادہ سے زیادہ میرے خیال میں خیال رکھنا چاہیے، ان کو اپنی لینگویج کی طرف کرنا چاہیے، ہمیں اپنی مادری زبان کو شرم محسوس نہیں ہونی چاہیے بولنے میں۔ میں پنجابیوں میں دیکھتا ہوں، جو انڈیا کے پنجابی ہیں، بہت سکھ ہیں اسپیشلی، وہ اپنے بچوں کے ساتھ پنجابی میں بولتے ہیں، مجھے اچھا لگتا ہے۔ تامل ہیں، تیلگو ہیں، یہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنی زبان میں بولتے ہیں۔ تو مادری زبان یار اللہ نے دی ہے، اس کو ہم جو ہے نا شرم نہیں محسوس کرنا چاہیے۔ پھر دوسرا، میں ہمیشہ جب بھی نوٹ کی ہے میں نے بات، نوٹ یہ کی ہے کہ ابھی والدین جو ہے نا وہ ظاہر ہے کمانے کے اس میں لگے رہتے ہیں، اسٹرگل کرتے ہیں، تو بچے چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ کو ڈے کیئر میں چھوڑ جاتے ہیں، کسی کو بیچارے کو کہاں چھوڑ کے جاتے ہیں، کما کے آتے ہیں، گھر کا خرچہ ہوتا ہے، کرایہ، کھانا پینا سب، تو اتنا مشکل یہ کام چل رہا ہوتا ہے جس کو مینیج کرنے کے لیے وہ بچوں کو ٹائم نہیں ہوتا ہے، بچے کو وہ ٹائم دے نہیں پاتے۔ وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ بچہ پھر جو ہے ظاہر ہے بڑا ہو جاتا ہے تو اس کی بانڈنگ اپنے والدین کے ساتھ اتنی نہیں رہتی، اور جوانی آ گئی وہ اور کلچر میں ڈھل گیا، چھوڑ کے چلا گیا، تو والدین کے لیے تھوڑے سے پرابلمس ہوتے ہیں۔ تو والدین جس بچے کے لیے آ رہے ہیں، جس فیوچر کے لیے آ رہے ہیں، تو ان کا پہلی پریارٹی تو ان کو بچہ ہونا چاہیے، جو ان کا سہارا بنے، کیونکہ ہر کلچر اپنے حساب سے چلتا ہے، کلچر کوئی برا نہیں ہوتا، لیکن ہماری جو روایات ہیں تو وہ بھی تو ہوتی ہیں نا، کہ اگر باپ بزرگ ہو جاتا ہے تو بیٹا جو ہے وہ سہارا بنتا ہے، اس کو چلاتا ہے۔ لیکن ایسی میں نے فیملیز کی سٹوری سنی جن میں بچوں کے پاس سب کچھ ہے، ریزیڈنٹ بھی ہیں، ایون آسٹریلیا کی بھی میں نے 2-3 اسٹوری سنی ہے، یو کے کی سنی ہے، ہر چیز ہے بچوں کے پاس، گھر ہیں، گاڑیاں ہیں، والدین کے لیے جگہ نہیں ہے گھروں میں، ان کو نہیں رکھنے کے لیے تیار ہیں۔ اب پھر بھی تھوڑی بہت جو ہے میں نے دیکھا ہے ماں کو رکھنے کے لیے تیار ہیں، باپ کو تو بالکل نہیں رکھ رہے ہیں۔ کچھ ہیں ایسے اللہ کے بندے جو اپنے ماں باپ کی بڑی خدمت کر رہے ہیں، کچھ ہیں، مطلب زیادہ تر نہیں۔ تو جو بچے ہیں، جو بیٹے ہیں، ان کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ یار آپ اپنے بچوں سے جتنا پیار کرتے ہو، یہ سوچو کہ آپ کا والد بھی اس سے کہیں زیادہ آپ سے پیار کرتا ہوگا، تبھی تو وہ سفر کر کے آیا، ہجرت کر کے آیا،
काम कर रहा है, आपके पास उनके लिए टाइम नहीं है, उनको आप एंटरटेन नहीं कर रहे, तो यार बुज़ुर्ग लोगों के लिए यहाँ बहुत बड़े मसले हैं। तो मैं तो हमेशा कहता हूँ कि बच्चा अपना कल्चर नहीं भूले तो बेहतर है, उसके साथ जुड़ा रहे। आपकी इंग्लिश, आपका लैंग्वेज, आपका एक्सेंट ये आता रहेगा। दुनिया में कोई भी बंदा परफेक्ट किसी भी चीज़ में नहीं होता। यहाँ मुझे कभी-कभी वो ताना देते हैं एक्सेंट का, तो मैं सिंधी या उर्दू से ही नहीं बोलता, मेरी मर्ज़ी है मैं इंग्लिश को किसी भी तरीके से बोलूँ। वो हमारे आके ज़बान में उर्दू में किस तरह से बोलते हैं, तो क्या हमने उनको कभी कहा कि उर्दू का एक्सेंट सही करो? हमने कभी नहीं कहा किसी को। तो भाई ये थोड़ी होता है कि आप किसी की लैंग्वेज में हो तो उसी में ढल जाओ। मुमकिन है मैं नहीं ढल पा रहा हूँ, ना मैं ढलना चाहता हूँ। मैं अपना वो एक लहज़ा अपने हिसाब से बरकरार रखना चाहता हूँ। मुझे कोई उसमें ऐब महसूस नहीं होता। और बहुत सारी और चीज़ें यार इस मुल्क की बहुत अच्छी चीज़ें हैं। ट्रैवल करने में आपको आसानी होती है, लंबे-लंबे रास्ते हैं, चलते जाओ, एक गड्ढा नहीं है, एक स्पीड ब्रेकर नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि कहीं आपको पुलिस चौकी हो और आपको रोक के आपके कागज़ात चेक करे, नहीं। अगर स्पीड में हो, पीछे से पुलिस लग गई तो वो आपसे पूछेंगे, वरना आप नॉर्मल स्पीड में चलते जाओ ना, तो जब तक आपको नींद नहीं आएगी, आप ब्रेक नहीं मारेंगे या आपका गैस खत्म नहीं होगा, पेट्रोल। तो ये मुल्क घूमने के लिहाज से भी अच्छा है और हर तरफ दरख्त हैं, नदियाँ, झीलें, दरख्त, क्या-क्या चीज़ नहीं है इस मुल्क में। दरिया इनके बहते रहते हैं, फुल। हमारे पास 1-2 दरिया बेचारे वो भी सूखे-सूखे होते हैं गर्मियों में, सर्दियों में जो है वो पानी नहीं होता, गर्मियों में वो पिघलते हैं बर्फ़, तो थोड़े ग्लेशियर्स तो फिर पानी आता है। लेकिन यहाँ के सिस्टम को देख के मैं तो बेहोश हो जाता हूँ। ज़मीनें किस तरह से आबाद करते हैं कोई पता नहीं, कैनाल कहाँ हैं, किधर हैं कोई पता नहीं। अ, दरगाह तो कोई है ही नहीं जहाँ जाके आदमी दुआ माँगे, मतलब इधर तो बुज़ुर्गाने दीन या औलिया तो आए ही नहीं थे, शायद उनको टिकट ही नहीं मिली थी। और बाकी इबादत गाहें ज़रूर हैं, और एक कोने से दूसरे कोने तक जाओ तो 16-16, 17-17 घंटे की फ़्लाइट है। 50 मुल्क हैं इसके अंदर, समझें। स्टेट्स विद मतलब पावरफुल हैं तो उनको पावर है बड़ा। और वो आखिरी जो कोना है वो भी उन्होंने रशिया से ख़रीदा था, अलास्का। तो भाई बहुत बड़ी कंट्री है, इनका सिस्टम एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो मैं इसलिए नॉलेज देता हूँ, इंफॉर्मेशन देता हूँ आप लोगों को, जिसको वीज़ा है, जिसके पास लीगल तरीका है आने का, वो डेफ़िनेटली आके घूमे, एक्सप्लोर करे, देखे इसको कि किस तरह से। बाकी बहुत महंगा है। जो होटलें हम 2-3 साल पहले $100 में, $80 में बुक करते थे, आज वो 200-250 की हो गई हैं। गैस महंगी हो गई है, खाना पीना महंगा हो गया है, घरों के रेंट महंगे हो गए हैं, हर चीज़ महंगी हो गई है। लेकिन उसके साथ फिर उनकी कमाई जो आपकी है वो ऐसी चल रही है कि आप अफोर्ड कर लेते हो। तो मैं भी ट्रैवल के चक्कर में हूँ। ट्रैवल अभी मेरा स्टार्ट होने वाला है, और शायद मैं पिछली वीडियो में बता चुका था कि मूव कर जाऊँ, तो मैं उस चक्कर में ज़रूर हूँ। लेकिन अभी इतना आसान नहीं होता जल्दी-जल्दी डिसीज़न ले लिया और दूसरे दिन आपने कर लिया। थिंकिंग चल रही है, सोच हमारी चल रही है कि क्या करना चाहिए, क्योंकि यहाँ इतना अरसा हो गया तो अब मुझे ना बोरियत हो रही है यहाँ। बस थोड़ा-थोड़ा बोर हो रहा हूँ। गर्मी भी ज़्यादा होती है, बारिश होती है तो मुझे बड़ा मज़ा आता है। लेकिन एक बोरियत सी हो रही है, तो मैं चाह रहा हूँ कि नए एरियाज़ को भी एक्सप्लोर करूँ, नई दुनिया को देखूँ। अमेरिका जितना घूम सकता हूँ घूमूँ और आपको भी घुमाऊँ। तो आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, और मुझे किसी और में तो उम्मीद है भी नहीं, लेकिन आप लोग जो हैं, जितने भी लोग हैं, अगर आप सपोर्ट करेंगे तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई सजेशन है ज़रूर दिया करें। लेकिन यार मैं जिन तो हूँ नहीं कि फ़ौरन हाज़िर हो जाऊँ, फ़ौरन ये करूँ। तो आहिस्ता-आहिस्ता मेरी चीज़ें चलेंगी और इंशाल्लाह एक दिन ऐसा आएगा, ऊपर वाला ऐसा करेगा कि आप खुद खुश हो जाएँगे। क्योंकि टीम होती है ना, जब टीम पीछे से आपकी चीज़ें बना रही हो, डाल रही हो, या तो वो फिर आसानी होती है। अभी मुझे सारा काम खुद करना पड़ता है, ए टू ज़ी, मतलब एडिटिंग, घूमना-फिरना, ड्राइव करना, फिर वो कानून को फ़ॉलो करना, फिर रिकॉर्डिंग करके इतनी बड़ी उसको आके कम छोटे उसमें मिनट्स में उसको कन्वर्ट करना, घंटों की रिकॉर्डिंग होती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बहरहाल पोर्ट आर्थर में कोई हो या शुगरलैंड में कोई किसी की छोटी-सी हेल्प करना चाहे तो ज़रूर मुझे फिर ईमेल पे या उस पे बता दें, या मुझे मैसेज करे, मैं उनसे कर लूँगा कोऑर्डिनेट।
تو ایسے لوگ بھی ہیں جو مدد مانگ رہے ہیں، اور ان کی چھوٹی سی مدد ہو جائے گی تو آپ کو دعائیں دیں گے۔ کسی کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ نے آپ کے پاس بہت بڑی پراپرٹیاں دے دی، سب کچھ کی، تو لوگوں کو بھی اتنی آسانی دینے کی کوشش کرے، کیونکہ جو کام کرے گا وہی کمائے گا، کھائے گا، بغیر کام کے تو گھر میں کسی کو کچھ نہیں ملتا۔ تو اس لیے یہ تو آپ کو ہوتا ہے کہ بھائی تھوڑا سا جن کو یہاں سیٹل ہوئے بڑا ٹائم ہو چکا ہے، وہ دوسرے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، بجائے ان کے لیے پرابلم کریٹ نہ کریں۔ تو ہوتا کچھ نہیں ہے، اس ملک کے اندر میں نے دیکھا ہے جو بندہ بھی آیا ہے نا، اس کا کام ہر صورت میں ہو جاتا ہے، ہر صورت میں اگر اس کی ول ہے نا تو ہو جاتا ہے۔ تو کوئی یہ سوچے کہ میں اس کی سپورٹ نہیں کروں گا، نہیں ہوگا، امتیاز نہیں کرے گا کس کی سپورٹ تو وہ نہیں کھڑا ہو جائے گا پاؤں پہ، تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہے، ہوگا۔ لیکن اگر میں جس مشکل سے گزر کے میں ایک جگہ پہ کھڑا ہو گیا ہوں، اور میں 10 لوگوں کو آسانی کے ساتھ ان کو گائیڈ کر رہا ہوں، یا ان کو میں بتا رہا ہوں، یا ان کے لیے میں آسانی کریٹ کر رہا ہوں، تو مجھے شرم یا مجھے پرابلم نہیں ہونی چاہیے یار، میں دوسروں کے لیے آسانی پیدا کروں۔ تو اینی وے یہ سارا سسٹم تھا، تو میں نے کہا آج یار لائیو نہیں آتا، آج آپ سے بات کر لیتا ہوں، اور ان کٹ بات کر لی، اور یہی ہوپ ہے کہ آپ سپورٹ جاری رکھیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔